السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اسلام اور جدید دنیا کے سننے اور دیکھنے والے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ڈیلی میں آپ کے لیے تراوی کے مطابق سپارے کی مکمل تفسیر اور تشریح لاتا ہوں اور اگر یہ آپ کو پسند آ رہی ہے تو آپ اپنے دوستوں کو بھی لازمی بتائیے گا اس کے بارے میں اور اس کو شیئر بھی لازمی کیجیے گا کمنٹس میں کچھ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں اسے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو چیز ہم آپ کو بتاتے ہیں آپ جب قرآن پاک مکمل نہیں بھی پڑھ پاتے تو کم از کم ایک سورہ کا مکمل تفسیر اور تشریح جان لینے سے آپ کو یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ اوبرویو بن جاتا ہے آپ کے دماغ میں آج کا جو ہمارا الحمدللہ آج جو ہمارا سپارہ ہے وہ ہے اٹھارہواں پارہ اٹھارہ دو صورتوں پر مشتمل ہے اس ٹوٹل سولہ اس کے رقوع ہیں اور ان میں سورہ مومنون چھ رکوع پر مشتمل اور سورہ نور نو رکوع پر اور سورہ فرقان کا صرف ایک رکوع اس کے آغاز میں آیا ہے سورہ مومنون میں تین اہم مضامینہ ہیں ایمان کی خصوصیات توحید اور آخرت کے دلائل گزشتہ امتوں کا انجام ایمان کی خصوصیت کے اوپر بات کریں تو پارہ کے آغاز میں ان کامیاب مومنین کا ذکر ہے جو جنت کے وارث ہوں گے ان کی کچھ چھ صفات بیان کی گئی ہیں خوشبو کے ساتھ نماز پڑھنا لغویات سے بچنا زکاة ادا کرنا شرمگاہوں کی حفاظت کرنا امانت اور وعدوں کی حفاظت کرنا نمازوں کی پابندی کرنا توحید اور آخرت کے دلائل میں اللہ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا پھر اسے نطفے میں بدلا پھر مختلف مراحل سے گزار کر مکمل انسان بنایا اللہ نے زمین آسمان پانی اور جانور پیدا کر کے اپنی وحدانیت کے دلائل دیے انسان کو بتایا گیا کہ وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور اپنے اعمال کا حساب دے گا گزشتہ امتوں کا انجام کے اوپر بات کریں تو حضرت نو حضرت حود حضرت صالح حضرت شیب اور حضرت موسیٰ کی قوموں کا ذکر ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹ کہ انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا اور تباہ ہو گئیں مطلب امتیں جب حضرت موسیٰ اور شیب علیہ السلام کو جھٹلا رہی تھیں تو وہ برباد بتایا گیا کہ جو لوگ اللہ کے دین سے مو موڑیں گے ان پر بھی عذاب آ سکتا ہے سورہ نور میں چھے اہم مضامین ہیں زنا اور قذف الزام تراشی کے احکام تیمارداری اور گھر میں داخل ہونے کے آداب افق کا واقعہ حضرت عائشہ پر توہمت کرد مومن مردوں اور عورتوں کے لیے پردے کے احکام اللہ کی روشنی کی مثال منافقوں اور مخلص مومنوں کا فرق زنا اور قذف کا احکام زنا کرنے والے مرد اور عورتوں کو سو کوڑے مارنے کا حکم دیا گیا پاک دامن عورتوں پر تمد لگانے والوں کے لیے سخت سزا مقرر کی گئی شوہر اور بیوی کے درمیان لوان قسموں کے ذریعے فیصلہ کا حکم دیا گیا افق کا واقعہ حضرت عائشہ پر لگنے والے جھوٹے الزام کی تردید کی گئی اور بہتان لگانے والوں کو سخت سزا کا مستحق قرار دیا گیا پردے کا احکام مومن مردوں کو نظر نیچی رکھنے کا حکم دیا گیا مومن عورتوں کو بھی نظریں نیچی رکھنے کا اور اپنی زینت چھپانے کا حکم دیا گیا آیت نور کے اندر دیکھیں تو اللہ کی ہدایت کو ایک روشن چراغ سے تشبیح دی گئی منافقوں اور مخلص مومنوں کا فرق اگر دیکھیں تو مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں اور منافق وہ ہیں جو زبان سے تو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں مگر عمل سے انکار کرتے ہیں سورہ الفرقان کے ابتدائی رکوع کو دیکھیں تو قرآن کو حق اور باطل میں فرق کرنے والا بتایا گیا کفر کا اعتراض ہے کہ یہ قرآن کسی انسان کا کلام ہے مسترد کیا گیا بتایا گیا کہ قیامت کے دن مجرم لوگ حسرت سے کہیں گے ہائے افسوس کاش میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی ہوتی سبق آموز اس میں یہ ہے کہ کامیابی صرف ایمان اور نیک کامال سے ملتی ہے زنا اور جھوٹی تحمد کے معاشرے پر تباہ کو نصرات ہوتے ہیں مرد اور عورتوں دونوں کے لئے پردہ ضروری ہے اللہ کے ہدایت روشنی کی ماند ہے جو اسے قبول کرے گا وہ کامیاب ہوگا قیامت کے دن نافرمان لوگ پشتائیں گے مگر اس وقت پچھتاوے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا